मैं भी आम इंसानों की तरह थी और मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मैं कभी अपाहिज न थी। कहीं दूर तारीकी में पास्कल की आवाज गूंजी और एक छन्नाके से सन्नान के खाबिदा जहन के पर्दों से आ टकराई। फिर तारीकी छटने लगी। दूर पास्कल का हसीन चेहरा दिखाई दिया जो लहजा बलहजा सन्नान के करीब तर होता गया और फिर आहिस्तगी से उसकी बंद आंखों में उतर गया। पास्कल की गहरी नीली आंखें सन्नान पर जमी थीं और वो एक सफेद रेशमी लिबास में मलबूस थी। बाजुओं को कमान की सूरत में ऊपर उठाए, एक टांग को हल्का सा खम दिए, वो एक नाजुक अंदाम बैलेरीना की मानिंद एक अजीम स्टेज पर बेहुसो हरकत खड़ी थी, बिल्कुल एक बेजान बुत की मानिंद। उसके गिर्द सैकड़ों खूबसूरत रक्कासाएं घेरा डाले खड़ी थी। उनका लिबास स्याह था। थिएटर का वसी हॉल बिल्कुल खाली पड़ा था और सन्नान सबसे ऊंची गैलरी में एक नशिस्त के सिरे पर बैठा स्टेज पर नजरें जमाए हुए था। पास्कल ने एक झुरझुरी सी ली जैसे किसी भयानक ख्वाब से बेदार हो रही हो और फिर सर झुकाकर नपे तुले कदम के साथ रक्स करने लगी। दूसरी रक्कासाओं के साकिन पैकरों में भी हरकत हुई और उन्होंने पास्कल के चारों तरफ रक्स करना शुरू कर दिया। उनके चेहरे किसी किस्म के जज्बात से आरी थे, बेजान हरकत करते हुए मुर्दा चेहरे। उन सब की सुलगती हुई आंखें पास्कल का पीछा कर रही थीं। रक्कासाओं के आहिस्तगी से हवा में उड़ते स्याह लिबादों के ज़ेरो बम उसे इस तमाम मंजर पर काले राजहंसों की एक झील का गुमान होता था। वो अपने लांबे बाजू बुलंद करती तो लिबादे फजा में तैरते और फिर आहिस्ता उनके जिस्मों के साथ आ लगते। पास्कल की नीली आंखें सन्नान पर जमी थीं। मैं आज अपाहिज नहीं हूँ। उसकी आवाज स्टेज की अमीक गहराइयों से एक फरियाद की सूरत में लपकी। वो बार बार यही फिक्रा दोहरा रही थी, मैं आज अपाहिज नहीं हूँ। वो सन्नान की जानिब उदास नजरों से देखती और फिर एक माहिर बैलेरीना की तरह अपने पंजों पर घूम जाती। मैं आज अपाहिज नहीं हूँ। आवाज पूरे हॉल में गूंज रही थी। फिर वो एक लम्हे के लिए रुकी, अपने बाजू गैलरी की जानिब बुलंद किए और फिर तेजी से अपने पंजों पर घूमना शुरू कर दिया। अब वो एक चाबी की गुड़िया की मानिंद इतनी बेताबी और बेकरारी से रक्स कर रही थी जैसे रुक जाना उसके बस में न रहा हो। बाकी रक्कासाओं के अंदाज पहले की तरह आहिस्ता रौ थे। पास्कल अब सन्नान की तरफ बिल्कुल नहीं देख रही थी। वो अपने वालिहाना रक्स में इस तरह मगन थी जैसे किसी दरवेश पर वजद तारी हो जाए तो वो दुनिया जहान से बेखबर हो जाता है। पास्कल इतनी तेजी से मत नाचो। सन्नान अपनी नशिस्त से उठकर गैलरी को मजबूती से थामे उससे इल्तिजा कर रहा था। तुम्हारा दर्द शिद्दत इख्तियार कर जाएगा, तुम मर जाओगी पास्कल। आज मैं अपाहिज नहीं हूँ, मैं जरूर नाचूंगी। पास्कल की आवाज गूंजी। पास्कल। सन्नान खतरनाक हद तक आगे झुका हुआ पागलों की तरह चीखने लगा, खुदा के लिए नाचना बंद कर दो। लेकिन पास्कल तो उसकी आवाज सुन ही नहीं रही थी। अब वो तेजी से पूरी स्टेज का चक्कर लगाते हुए पंजों पर घूम रही थी। 1 2 3 और घूम जाओ। और फिर उसकी रफ्तार सुस्त पड़ने लगी। उसकी आवाज मध्यम पड़ती गई। एकदम वो स्टेज के दरमियान साकिन खड़ी हो गई। उसकी बाहें फजा में बुलंद थी। सन्नान प्लीज मेरी मदद करो। एक सिसकती हुई आवाज सन्नान तक पहुंची। पास्कल का आंसुओं से तर चेहरा जर्द पड़ने लगा। उसने एक झुरझुरी सी ली और फिर निढाल होकर फर्श पर गिर गई। दूसरी रक्कासाओं ने उसके गिर्द अपना घेरा तंग करना शुरू कर दिया और फिर झुककर अपनी नर्म नाजुक बाहों से उसका पूरा जिस्म ढक दिया। राजहंस मर चुका था। सन्नान की आंख खुली तो उसका पूरा जिस्म पसीने से शराबोर हो रहा था और उसका तकिया भीगा हुआ था। वो उठकर बैठ गया। खिड़की से बाहर पेरिस के गली कूचों में एक स्याह और अंधेरी रात उतरी हुई थी। उसने बिस्तर की चादर के एक कोने से अपना चेहरा पहुंचा। पेरिस से चले जाओ सन्नान, एक आवाज ने उससे कहा। मुझे हर सूरत अब पेरिस से चले जाना चाहिए, उसने सोचा। उसे मालूम था कि जूं जूं दिन गुजरते जाएंगे पास्कल उसकी रफाकत की आदी होती जाएगी और फिर जुदाई का तसव्वुर उसे उन्हीं अमीक घाटियों में धकेल देगा जहां से वो घसीटती हुई सिर्फ उसके लिए बाहर आई थी। उसने फैसला कर लिया कि कल पेरिस में उसका आखिरी दिन होगा और वो पास्कल से आखिरी मर्तबा मिलकर रात की गाड़ी से गरनाता के लिए रवाना हो जाएगा। दरवाजा खुला है, सन्नान ने सफरी रजाई में से मुंह निकालकर तुर्शी से कहा। जाने कौन इतनी सवेरे दरवाजा पीटे जा रहा था। दरवाजे का हैंडल घूमा और जेनी अंदर आ गई। उसने एक ट्रे उठा रखी थी। मैं अभी सो रहा था। आखिर सुबह सुबह यूं दरवाजे पर दस्तक देना कहाँ की शराफत है। सुबह सुबह
जेनी ने ट्रे मेज पर रख दी और मुंह पर हाथ रख कर बोली, 10 बज रहे हैं सन्नान। सन्नान ने जल्दी से तपाई पर रखी घड़ी उठाकर देखी। जेनी ठीक कह रही थी। उफ़ो, मुझे तो। वो फौरन बिस्तर से बाहर आ गया। कहीं जाना था? जेनी उसकी तरफ देखकर मुस्कुराई जा रही थी। अगर मैं पूछ लूं कि तुम्हें कहाँ जाना है तो? हाँ, पास्कल से मिलने जाना है, उसने तेजी से कहा और अपने सूटकेस में से कपड़े निकालने लगा। रात जाने तुम किस वक्त अपने कमरे में आए। मेरे कान तुम्हारे कदमों की आहट पर लगे रहे, शायद मैं ऊँघ गई थी। सन्नान जवाब दिए बगैर कपड़े बदलने लगा। नाश्ता तो कर लो। जेनी ने ट्रे आगे बढ़ा दी। तुम्हारा कॉफी का डिब्बा आज खत्म हो गया है। सन्नान ने सफेद कमीज के साथ सिल्क की सफेद टाई बांधी और वापस पलंग पर आकर बैठ गया। बहुत बहुत शुक्रिया। उसका मूड कदरे बहाल हो चुका था। वो दिल ही दिल में जेनी का शुक्रगुजार था कि उसने उसे जगा दिया, वरना जाने वो कब तक सोता रहता। जेनी ने मक्खन लगा बन और कॉफी की प्याली उसे थमाते हुए पूछा, पास्कल कैसी है? ठीक है। कल सारा दिन कहाँ गुजारा? सेन के किनारे। ओह, बेहद खूबसूरत जगह है। मैं वहाँ एक मर्तबा एक पार्टी में गई थी, एक हाउस बोट में, और फिर वहाँ वियना के जंगल के वॉल्ट्स की धुन पर रक्स भी किया। सन्नान ने कॉफी की चुस्की लगाकर पूछा। नहीं तो? जेनी हैरान होकर बोली, रक्स की पार्टी थी सिर्फ। खैर छोड़ो, तुम्हारा दिन कैसा गुजरा? मैं न्यूजीलैंड के सिफारत खाने में अपनी दरखास्त के बारे में दरियाफ्त करने गई थी। फिर क्या नतीजा निकला? मेरी दरखास्त मंजूर हो गई है सन्नान। मैं अगले माह न्यूजीलैंड चली जाऊंगी। वाकई? जेनी, ये तो बहुत अच्छा हुआ, सन्नान ने मुस्कुराकर कहा। मुझे वहाँ एक छोटे से कस्बे के एक स्कूल में फ्रांसीसी जबान पढ़ाने के लिए रख लिया गया है। काउंसलर कह रहा था कि वो कस्बा झील के किनारे वाक़ है और उसका नाम क्वीन टाउन है। कस्बे के निवाह में मीलों तक सरसब्ज चरागाहें फैली हुई हैं। मैं वहाँ पहली फ्रांसीसी लड़की होंगी। इस तरह वहाँ किसी को भी मालूम न होगा कि मैं माजी में किसी पेशे से ताल्लुक रखती थी। सबसे जरूरी बात तो यही थी ना? हाँ बिल्कुल। जेनी ने सर हिलाया। सन्नान, तुम्हें मालूम है कि न्यूजीलैंड की कुल आबादी 20 लाख अफराद पर मुश्तमिल है। फिर तो हमारा लाहौर इससे बड़ा हुआ। कौन सा लाहौर? जेनी ने दिलचस्पी से पूछा। मेरा सोना शहर लाहौर नहीं, सन्नान ने लहक कर पंजाबी में कहा। क्या कहते हो? जेनी की आंखें हैरत से फैल गईं। कुछ नहीं, सन्नान संजीदा हो गया। बहरहाल जेनी, मुझे बेहद खुशी हुई है। इस नई जिंदगी के आगाज पर मेरी नेक तमन्नाएं तुम्हारे साथ हैं। शुक्रिया। और इसी खुशी में मैंने आज रात पार्टी का एहतमाम किया है। जेनी उसके पास आकर बैठ गई। मेरी 1-2 सहेलियां होंगी और तुम हो गए, बस। वो बेहद खुश नजर आ रही थी। आज रात? सन्नान ने अपनी सफेद टाई की गिराह दुरुस्त करते हुए पूछा। हाँ, आज रात तकरीबन 9 बजे, जेनी ने घबरा कर कहा। मुझे अफसोस है कि मैं तुम्हारी पार्टी में शामिल नहीं हो सकूंगा, सन्नान ने माजरत की। लेकिन क्यों? मेरा मतलब है, वो रुक कर बोली, तुम चाहो तो पास्कल को भी साथ ला सकते हो। पार्टी में शामिल न होने की वजह पास्कल नहीं है तो फिर और क्या है सन्नान? तुम्हें अब मेरे साथ मेल जोल रखते हुए शर्म नहीं आनी चाहिए। मैं अब एक अच्छी लड़की हूँ। मेरा पेशा तो आज से फ्रांसीसी की मौल्लिमा है सन्नान। तुम मुझे गलत समझ रही हो। सन्नान ने उसका हाथ थाम लिया। मैं तुम्हारी पार्टी में इसलिए शामिल नहीं हो सकता कि मुझे आज पेरिस से जाना है। आज रात? आज ही रात? सन्नान ने फिर कहा। तुम जा रहे हो? जेनी ने बेयकीनी से कहा। हाँ, पास्कल को छोड़कर। मैं इस बारे में गुफ्तगू करना पसंद नहीं करता। जेनी ने अपना हाथ खींच लिया और खामोश हो गई। थोड़ी देर बाद कहने लगी, तुम कल चले जाना सन्नान। आखिर एक दिन से क्या फर्क पड़ जाएगा? मैंने आज रात के लिए अपनी नशिस्त रिजर्व करवा ली है। सन्नान ने पीछे छुड़ाने की गर्ज से कहा। तुम्हारी गाड़ी कितने बजे रवाना होगी? 10 बजे। तो फिर ठीक है, मैं अपनी सहेलियों को कह दूंगी कि वो 8 बजे आ जाएं और फिर हम सब तुम्हें 9:30 बजे के करीब स्टेशन पर छोड़ने आएंगी। अब इनकार की गुंजाइश न थी। जैसे तुम्हारी मर्जी। ओ, तुम कितने अच्छे हो सन्नान। जेनी ने अपने हाथ उसके कंधे पर रख दिए और मुंह नजदीक लाकर बड़े प्यार से कहा। मैं बहुत अच्छा हूँ, मगर इतना भी नहीं कि तुम। सन्नान ने उसके दोनों हाथ पकड़कर नीचे कर दिए। मैं 8 बजे आ जाऊंगा। अब मेहरबानी करके तुम अपने कमरे में चली जाओ, मैंने तैयार होना है। नाश्ते के लिए शुक्रिया। भूलना नहीं, मैंने सब सहेलियों को तुम्हारे बारे में बहुत कुछ बता रखा है। जेनी ने तपाई से खाली ट्रे उठाई और कमरे से बाहर निकल गई। उसके बाहर जाते ही सन्नान ने अपना नीला कोट पहना और नीचे आ गया। आज मैडम जी से भी मुलाकात हो गई। वो सदर दरवाजे के साथ टेक लगाए एक अल जजायरी कालीन बेचने वाले के साथ एक आमियाना से कालीन का भाव तय कर रही थी। सन्नान को देखते ही उसने कालीन वाले को चलता कर दिया। क्या हाल है?
آج کل نظر نہیں آ رہے. میں آج رات سے بالکل نظر نہیں آؤں گا. کیوں؟ کیا مکان پسند نہیں آیا یا ہمسایوں سے کھٹپٹ ہو گئی؟ دونوں میں سے کوئی بات نہیں. میں آج رات ہسپانیہ جا رہا ہوں. آج رات؟ تو پھر وہ بقیہ 10 فرینک بھی ادا کرتے جاؤ. کرایہ پورے ہفتے کا طے پایا تھا. سنان نے جیب سے بٹوا نکالا اور 10 فرینک کا ایک نوٹ میڈم جی کے حوالے کر دیا. میڈم نے الٹ پلٹ کر دیکھا اور پھر اپنے پہلے ہی سے ٹھسے ہوئے بلاؤز میں ٹھونس لیا. شکریہ. سنان چلنے لگا تو میڈم نے آواز دی، اور ہاں، جانے سے پہلے میرے کمرے سے ہو کر جانا. ایک الوداعی جام اکٹھے پیئیں گے. سنان نے مسکرا کر سر ہلا دیا اور باہر گلی میں نکل آیا. گھڑی پر وقت دیکھا تو 10:30 بج رہے تھے. اس نے سوچا دیر تو ہو چکی ہے، کیوں نہ ایک نظر اس مصور پال کو دیکھ لیا جائے. اس کا مکان وہاں سے نزدیک ہی تو تھا، اور پھر اسے آج پیرس بھی تو چھوڑ دینا تھا. جب وہ قہوہ خانہ پگال کے پاس سے گزرا تو اس نے ارادہ کیا کہ اندر جا کر دیکھ لے، شاید پال وہیں بیٹھا ہو. مگر پھر اسے خیال آیا کہ پال جیسا شخص 11 بجے سے پیشتر بستر سے اٹھ جائے ناممکن. اپنے کمرے میں ہی ہوگا. چنانچہ سنان آگے بڑھ گیا. کلیسا سکریکر کے سفید گنبد سفید دھوپ میں چمک رہے تھے، اور ہمیشہ کی طرح سیڑھیوں پر بچوں، عورتوں، سیاحوں اور مصوروں کا جم گھٹا تھا. وہ گھنٹی والا مصور آج بھی وہاں موجود تھا اور ایک موٹے جرمن سیاح کو اپنی تصویر خریدنے پر آمادہ کر رہا تھا. سنان سیڑھیاں اتر کر ساتھ والی گلی میں مڑ گیا، جس کے آخری کونے پر پال کا مکان تھا. لیکن جب وہ وہاں پہنچا تو اس کی حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی. جس جگہ اس نے اس روز پال کا مکان دیکھا تھا، وہاں اب ایک وسیع کھنڈر تھا جس میں بے شمار بچے کھیل رہے تھے. سنان اس کے پہلو میں واقع ایک گوشت کی دکان پر چلا گیا. فرمائیے. دکاندار نے ایپرن سے ہاتھ پونچھ کر مسکراتے ہوئے کہا، آج میرے پاس آئرلینڈ کے فربا گھوڑوں کا گوشت ہے. مجھے گوشت نہیں چاہیے. گھوڑے کا گوشت ہے؟ گھوڑے کا گوشت بھی نہیں چاہیے. سنان نے جلدی سے کہا، دراصل یہ ساتھ والے مکان میں جہاں یہ مکان ہوا کرتا تھا، میرا ایک مصور دوست پال رہا کرتا تھا. ہو سکتا ہے آپ کو اس کے بارے میں کچھ علم ہو. پال وہ داڑھی والا اور اس کی چپٹی سی ناک والی داشتہ. ہاں بالکل. 20 فرینک. کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ انہوں نے مجھ سے پورے 20 فرینک کا ادھار خریدا تھا اور پھر غائب. بہرحال مجھے شکایت نہیں کرنی چاہیے. اس عمارت کو عرصہ دراز سے غیر محفوظ قرار دے کر وہاں کے اصل مکینوں کو نکال دیا گیا تھا، اور اب وہاں صرف قلاش مصور اور چند آوارہ گرد رہتے تھے. پرسوں صبح بلدیہ کے کارندے اعظم کے ان بیچاروں کا چھوٹا موٹا سامان باہر پھینک دیا اور ایک ہی روز میں ساری عمارت کو مسمار کر دیا گیا. اب یہاں ایک سپر مارکیٹ بنے گی. اس کا مطلب کہ آپ کو پال کا اتا پتہ معلوم نہیں. معلوم ہوتا تو اپنے 20 فرینک وصول نہ کر لیتا. دکان کے مالک نے فریج میں سے گھوڑے کا سر نکال کر اس کے ٹکڑے کرنے شروع کر دیے. گھوڑے کا مغز بہت لذیذ ہوتا ہے، اس نے سر ہلا کر بتایا. کبھی کھا کر دیکھیے. ہاں ضرور. سنان کو یوں محسوس ہوا جیسے گھوڑے کے لمبے کان ابھی تک ہل رہے تھے. وہ جلدی سے باہر آ گیا. گلی کے کونے پر ایک ٹیکسی کھڑی تھی. نہیں، ٹرام پر چلا جائے. اس نے فیصلہ کیا اور کلیسا سکریکر کی جانب چل دیا جہاں ٹرام سٹیشن تھا. قہوہ خانہ پگال آیا تو سنان نے سوچا ہو سکتا ہے قہوہ خانے کے مالک کو پال کے بارے میں کچھ معلوم ہو. وہ اندر چلا گیا. چونکہ ابھی صبح کا وقت تھا اس لیے وہاں زیادہ لوگ نہ تھے. ایک کونے میں جہاں پریشان حال اشخاص بڑے زور و شور سے کسی موضوع پر گرما گرم بحث کر رہے تھے، پال کی آواز ان میں سب سے بلند تھی. پال کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا. اس نے سنان کی طرف ایسے دیکھا جیسے پہچان نہ پایا ہو، اور پھر کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا. ہیلو میرے پاکستانی دوست، ادھر آ جاؤ. اس نے داڑھی پر ہاتھ پھیرتے ہوئے پکارا. پال کے ساتھ اس کے دوست براجمان تھے. ان میں سے کچھ تو کئی برسوں سے ممارت میں مقیم تھے اور اس قہوہ خانے کے مستقل گاہکوں یا مستقل بیٹھنے والوں میں سے تھے، اور چند ایک نووارد تھے جو ان تجزیہ کار بزرگوں کے ساتھ مصوری کی نئی قدروں کے بارے میں بحث کر رہے تھے. پال نے سب کا تعارف کروایا. کیا پیو گے؟ اس نے تعارف کے بعد پوچھا اور خود ہی ہنس کر کہنے لگا، ویسے ہم لوگ تو کچھ نہیں پی رہے. میز پر خالی خولی بحث ہو رہی تھی. کھانے پینے کی کوئی چیز نہ تھی جس سے ظاہر ہوتا کہ وہاں بیٹھے تمام حضرات کی جیبیں خالی تھیں. میں تو کافی پیوں گا. کافی؟ پال کے اوسان خطا ہو گئے. ہاں کافی، مگر بل میں ادا کروں گا. آپ لوگ کیا پینا پسند کریں گے؟ سنان نے دعوت دی. وہاں بیٹھے ہوئے تمام حضرات بے حد مشکور ہوئے اور اپنی اپنی پسند فوراً بتا دی. کافی، کوک، کونیک وغیرہ وغیرہ.
میرے خیال میں اگر سب کے لیے سرخ شراب کی ایک بوتل منگوا لی جائے تو بہتر رہے گا. صرف 4 فرینک کی ہے. پال نے تجویز پیش کی. مجھے کوئی اعتراض نہیں، سنان نے کہا. باقی لوگوں نے بھی تائید کی. ایک نوجوان مصور سنان سے پیسے لے کر کاؤنٹر سے کافی کی ایک پیالی اور سرخ شراب کی بوتل خرید لے آیا. بوتل دیکھ کر جیسے پوری محفل میں جان پڑ گئی. ہر ایک چہکنے لگا. میں ابھی تمہارے مکان سے ہو کر آ رہا ہوں. سنان نے کافی کا گھونٹ بھرا. بلکہ یہ کہنا زیادہ مناسب ہوگا کہ جہاں کسی زمانے میں تمہارا مکان ہوا کرتا تھا. ہاں، پال ہنسنے لگا. وہ تو دوسرے روز ہی مسمار کر دیا گیا تھا. اس روز میں سکریکر کی سیڑھیوں پر 3 تصویریں فروخت کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا. میری جیب میں پورے 25 فرینک تھے. چنانچہ میں نے ان تمام حضرات کو، اس نے مصوروں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا جو کہ میرے نہایت عزیز دوست ہیں، اسی قہوہ خانے میں برانڈی پلوائی. ایک لمبی ناک والے پستہ قد مصور نے اعتراض کیا، ورنہ یہ پال تو ایک گھونٹ ہمیں پلاتا ہے اور بقیہ شراب کی بوتل خود پی جاتا ہے. پال نے سلسلہ کلام جاری رکھتے ہوئے کہا، برانڈی ہمارے اندازے سے کچھ زیادہ ہی تیز نکلی اور ہم سب خاصے موڈ میں آ گئے. اب کھانے کا مسئلہ درپیش تھا. چنانچہ میں نے ان شرفاء کو اپنے اسٹوڈیو میں ڈبل روٹی اور پنیر کا مشہور طعام کھلانے کے لیے مدعو کر لیا. پال ابھی اتنا ہی کہہ پایا تھا کہ باقی مصوروں نے بے تحاشا ہنسنا شروع کر دیا. ان کی ہنسی کی پرواہ نہ کرتے ہوئے پال کہتا چلا گیا، اب جو ہم رات کے 10 بجے اس جگہ پہنچے ہیں جہاں میرا مکان واقع تھا. پال نے ہاتھ پھیلا کر خود بھی ہنسنا شروع کر دیا. تو وہاں کچھ بھی نہ تھا، کھنڈر. اور تمہیں معلوم ہے سنان کہ یہ لوگ کھنڈر کو دیکھ رہے ہیں اور زبان سے کچھ کہہ نہیں رہے، کیونکہ ہر ایک کا یہی خیال تھا کہ اس نے آج شراب کچھ زیادہ ہی چڑھا لی ہے، اس لیے مکان دکھائی نہیں دے رہا. ورنہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ صبح کے وقت وہاں ایک 6 منزلہ عمارت کھڑی تھی اور اب وہاں کچھ بھی نہ ہو. پھر تم نے کیا کیا؟ سنان نے مسکراتے ہوئے پوچھا. بس ہم لوگ تقریباً 10 منٹ بدھوؤں کی طرح اس کھنڈر کو تکتے رہے اور زبان سے کچھ نہ کہا. میں نے ہمت کر کے کہا کہ دوستو، یا تو ہم غلط جگہ پر آ گئے ہیں اور یا پھر وہ کمبخت عمارت یہاں سے غائب ہو گئی ہے. ہمارے نشے کا اس میں قصور نہیں. وہ تمہاری بیوی کہاں تھی اس وقت؟ میری بیوی؟ ہاں، لوئس. وہ تو اسی رات جب ہم کھانے کے لیے باہر گئے تھے تو مجھ سے جھگڑ کر چلی گئی تھی بل ادا کرنے کے بعد. ہاں، تو میں کہہ رہا تھا کہ ہم وہاں بے وقوفوں کی طرح کھڑے تھے اور پھر اس گلی میں رہنے والی ایک بڑھیا نے ہمیں بتایا کہ آج صبح بلدیہ والے آئے تھے اور تمام سامان پھینک کر عمارت ڈھا گئے ہیں. کمبخت میرے رنگ کے ڈبے اور کینوس بھی اٹھا کر لے گئے. ہاں، ان کی تفصیل مجھے گھوڑوں کے گوشت کی دکان سے معلوم ہو چکی ہے. گھوڑوں کے گوشت؟ مالک نے تم سے اور کچھ تو نہیں کہا؟ پال نے گھبرا کر پوچھا. 20 فرینک. سنان مسکرا دیا. نہیں دوں گا. پال نے انگلیاں نچائیں. کمبخت کہتا ہے آئرلینڈ کے فربا گھوڑوں کا گوشت ہے، حالانکہ ہوتے وہ فرانس کے ہی ہیں. کھیتوں میں کام کرنے والے ناکارہ گھوڑوں کا گوشت. اس نے منہ بنا لیا. آج کل کہاں قیام ہے؟ سنان نے پوچھا. قیام؟ دریائے سین کے پلوں کے نیچے، سکریکر کی سیڑھیوں پر، پگال پارک، مونیک اور اس قسم کی لاتعداد شاندار جگہوں پر. جہاں شام ہوتی ہے وہیں سو رہتا ہوں. تمہیں معلوم ہے آج کل پیرس کے آسمان پر ستارے بے حد چمکیلے ہو گئے ہیں. خیر چھوڑو ان باتوں کو، تم سناؤ، پیرس پسند آیا؟ پسندیدگی تو نہایت عام سا جذبہ ہے. سنان کو پاسکل کا خیال آ گیا. بہت خوب. میری مانو تو یہ سیاحت وغیرہ کا چکر چھوڑو، پیرس میں ہی رہ جاؤ اور مصوری شروع کر دو. خیال برا نہیں، لیکن مجھے آج شام ہسپانیہ جانا ہے. بارسلونا کا پکاسو میوزیم ضرور دیکھنا. لمبی ناک والے مصور نے لقمہ دیا. پھر تو تمہیں ایک الوداعی دعوت دینی چاہیے. پال نے سر کھجا کر کہا، مگر آج کل مالی حالات کچھ. اس کی ضرورت نہیں، شکریہ. سنان اس کے خلوص سے متاثر ہو کر کہنے لگا، میں آج سارا دن بے حد مصروف ہوں. میں تمہارے مکان جہاں تمہارا مکان تھا وہاں اس لیے گیا تھا کہ تمہیں خدا حافظ کہہ سکوں. اس نے کافی کا آخری گھونٹ بھرا اور اٹھ کھڑا ہوا. مجھے افسوس ہے اس سے پہلے ملاقات نہ ہو سکی. پال اسے دروازے تک چھوڑنے آیا. تم خوش قسمت ہو جو یہاں سے جا رہے ہو. پیرس ایک نشہ ہے، انسان اس کا عادی ہو جائے تو کہیں کا نہیں رہتا. میں نے بھی آئے دن کے فاقوں سے تنگ آ کر فیصلہ کیا ہے کہ مصوری چھوڑ کر بڑائی وغیرہ کا کام سیکھ لوں اور نیوزی لینڈ میں جا کر مستقل رہائش اختیار کر لوں. نیوزی لینڈ؟ سنان چونکا. سنا ہے فضول قسم کی جگہ ہے. اسے وہم سا ہو گیا کہ وہاں پال کی ملاقات جینی سے ہو جائے گی اور اس بیچاری کا راز فاش ہو جائے گا. تو پھر کینیڈا چلا جاؤں گا. پال نے لاپرواہی سے کہا. ہاں، بہت عمدہ جگہ ہے. سنان نے ہاتھ آگے کر دیا. اچھا دوست، خدا حافظ. سفر کے لیے نیک تمنائیں. پال نے گرم جوشی سے ہاتھ ملایا
اور ہاں اگر تم آج رات پیرس سے جا رہے ہو تو تمہارا کمرہ تو خالی ہوگا. اس نے رک کر پوچھا. بالکل خالی ہوگا, مگر پال تمہارے پاس تو کرایہ. اس کی فکر نہیں, میڈم یی کو کرایہ کا نیم البدل مل جائے گا. پال آنکھ میچ کر مسکرا دیا.